अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं जी, क्योंकि आसिम मुनीर साहब का जो दौरा है अमेरिका का, उसको लेकर के काफ़ी दिलचस्प खबरें अब सामने आ चुकी हैं, तो इसका थोड़ा सा जायज़ा लेंगे। अब बिल्कुल 2-1 दिन और बाकी हैं उनकी रवानगी में। इसके साथ साथ जो बजट आया है उसकी मज़ीद तफसीलात और कुछ आसान अल्फाज में आपको बताने की कोशिश करेंगे कि आपके लिए ज़िंदगी मुश्किल हो रही है या आसान हो रही है। इसके साथ साथ जी इमरान खान साहब के केसेस के हवाले से लेटेस्ट डेवलपमेंट्स जो सामने आई हैं, उससे मिल क्या रहा है, तासुर क्या होने जा रहा है आगे, उसके ऊपर बात होगी। और फिर ये भी आपको बताएंगे कि जो सुहेल वड़ाई साहब और फिज़ा अली की लड़ाई है, उसके अंदर क्या इस वक्त डिस्कशन हो रही है और इसमें कौन सही है कौन गलत। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात का आगाज़ कर लेते हैं दौरा अमेरिका से, क्योंकि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने जो अमेरिका का दौरा करना है, ये डोनाल्ड ट्रंप के मनसब संभालने के बाद उनका पहला दौरा होगा। और इस दौरे को लेकर के जो पीटीआई के वहाँ के लोग हैं, यूएस के, और इसके साथ साथ जो अमेरिकन पाकिस्तानी हैं, उनकी तरफ से एक एहतजाज प्लान कर रखा है। और ये जो एहतजाज है ये पाकिस्तानी सिफारत खाने के बाहर किया जाएगा। खैर, अब इसके ऊपर भी एक अलग से डिस्कशन हो रही है कि पाकिस्तानी सिफारत खाने के बाहर होने वाला एहतजाज कितना सिग्निफिकेंट हो सकता है। क्या इस एहतजाज को किसी और इम्पॉर्टेंट प्लेस के बाहर करना चाहिए था, लेकिन बहरहाल फ़िलहाल यही तय हुआ है कि जो पाकिस्तानी एम्बेसी है उसके बाहर ये एहतजाज किया जाएगा। अच्छा, अब इसको लेकर के हम कुछ कैंपेन भी देख रहे हैं। जो पीटीआई के लोग हैं, सज्जाद बरकी हों या शहबाज गिल साहब हों, जो अमेरिका में मौजूद हैं, उनकी तरफ से वीडियो पैगामात और ट्वीट्स का सिलसिला भी जारी है। लेकिन दूसरी तरफ जो पाकिस्तान में पीटीआई के लोग हैं, उन्होंने इसके ऊपर मुकम्मल चुप साध रखी है और इन्होंने कोई इसके हवाले से बात ही नहीं की सिरे से कि कोई वहाँ पे एहतजाज होना है या नहीं होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। तो वो मुकम्मल तौर पर इसके ऊपर खामोश थे। अलीमा खान साहिबा से जब सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि एहतजाज तो किसी के खिलाफ भी हो सकता है, कहीं भी हो सकता है, ये तो एक आईनी हक है, इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो ये किसने आपसे कह दिया कि किसी ओहदेदार के खिलाफ एहतजाज नहीं हो सकता। तो उन्होंने तो एक तरह से उसको यानी ये बताने की कोशिश की कि ये कोई ऐसी बात नहीं है कि जिसके ऊपर आप इसको नेगेटिवली ले रहे हैं कि जनाब अगर एहतजाज हो गया तो पता नहीं कोई मुल्क दुश्मन साबित हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे आने वाले दिनों में कि अगर ये एहतजाज होता है तो फिर इस बात का बयानिया बनाया जाएगा कि देखें जी, ये तो बड़े मुल्क दुश्मन लोग हैं जी। फील्ड मार्शल साहब जिन्होंने अभी हाल ही में इंडिया को शिकस्त दी, इतनी ज़बरदस्त उन्होंने कामयाबियाँ समेटी, और वो जब दायरे गैर में गए तो वहाँ पर जी अमेरिकन पाकिस्तानियों ने उनके खिलाफ नारेबाजी की, एहतजाज किया और उनके खिलाफ पूरी एक कैंपेन लॉन्च करके उनका दौरा नाकाम बनाने की कोशिश की। तो ये तो बड़े बहुत ही कोई मुल्क दुश्मन लोग हैं। तो ये आपको आने वाले दिनों में गुफ्तगू जो है वो सुनने को मिलेगी। और ये भी जो इस्टेब्लिशमेंट के हामी एंकर्स और तज्जियाकार हैं वो आके आपको बताएंगे कि जनाब अब इस एहतजाज के बाद तो पीटीआई की मुश्किलात में मज़ीद इजाफा हो गया है। तो जैसे कि पहले तो बड़ी पीटीआई इस वक्त फूलों की सेज पे बैठी हुई है कि जो उनकी मुश्किलात में इजाफा हो जाएगा। भाई, उनकी मुश्किलात में कमी हुई किस वक्त है, पहले ये बता दीजिए। तो बहरहाल ये तो खैर आने वाले वक्त की बात है, लेकिन जो दिलचस्प बात है वो आपको बताते हैं कि जी बैरिस्टर गौहर साहब से जब इस बारे में सवाल किया गया कि जी आसिम मुनीर साहब के अमेरिका के दौरे के हवाले से क्या प्लान है पीटीआई का, तो उन्होंने इससे बिल्कुल ला ताल्लुकी का ऐलान कर दिया और कहा कि पीटीआई की तरफ से सियासी जमात ऐसी कोई एहतजाज की कॉल नहीं है। बड़ा उन्होंने वाज़ेह तौर पर ये कहा कि वहाँ के कोई लोग अपने तौर पर कुछ कर रहे हों तो कर रहे हों, लेकिन वो सियासी जमात हमारी कोई ऐसी प्लानिंग भी नहीं है, ना कोई हमने इसकी कॉल दी है। तो उन्होंने टोटली उससे अपने आप को दूर कर लिया। इसके ऊपर काफ़ी तनकीद भी शुरू हो गई। बैरिस्टर गौहर साहब से आप और एक्सपेक्ट भी क्या करते हैं, आपको पता ही है कि वो हमेशा एक ऐसी लाइन ही लेते हैं जिसमें वो बहुत ज़्यादा इवन वो तो हुकूमत के ऊपर उस तरह तुंदो तेज तनकीद नहीं कर रहे होते। तो इस्टेब्लिशमेंट और आसिम मुनीर साहब तो बहुत मतलब है कि दूर की बात है कि आप ये सोचें कि वो कहें कि हाँ जी हम उनके खिलाफ एहतजाज करेंगे। तो आप भी बंदा का बंदा कहते हैं ना, बंदा का बंदा बेच के उन्हें ते बोझ पाया करो। तो बैरिस्टर गौहर साहब से अगर कोई ये एक्सपेक्ट कर रहा था कि वो इसके ऊपर कोई सपोर्ट में बयान देंगे तो जाहिर सी बात है उन्होंने यही कहना था जो उन्होंने कहा।
लेकिन अगर इसके ऊपर शहबाज गिल साहब का ट्वीट देखा जाए तो बड़ा इंटरेस्टिंग ट्वीट उनकी तरफ से आया और उन्होंने कहा कि जी देखिए यहाँ पर जो लोग हैं उन्होंने बाकायदा इसकी एहतजाज की कॉल दी है और या तो आप ये कह दें कि जनाब ये तमाम लोग जो हैं हमारा हिस्सा नहीं हैं और हमारा इन पीटीआई के जो अमेरिका के लोग हैं उनसे कोई ताल्लुक नहीं है, हमें शो कॉज नोटिस जारी कर दें और या फिर आप इस एहतजाज को ओन कर लें। लेकिन ये जो आपने बात की है ये तो दोनों में से एक बात हो सकती है, क्योंकि यहाँ जो लोग बैठे हैं जो पीटीआई के ओहदेदारान हैं अमेरिका में तंजीम के उनके, तो उन्होंने ये कॉल दी है। तो इसके ऊपर बैरिस्टर गौहर साहब चुप हैं और मेरा ख्याल है वो चुप ही रहेंगे। लेकिन असल बात ये है कि ये शायद इनका एक खामोश सा आप समझ लीजिए प्लान है या जो भी आप कह लें कि कहीं मफाहमत है, कोई अंडरस्टैंडिंग है कि जो यहाँ के लोग हैं उन्हें पता है कि वो यहाँ रह रहे हैं, इन हालात में उन्होंने कैसे बात करनी है। ज़ाहिर है उनकी गुफ्तगू में और जो लोग बाहर मौजूद हैं उनकी गुफ्तगू में एक फ़र्क तो होता है, भले वो दिल से कुछ भी महसूस कर रहे हों या कह रहे हों। लेकिन बहरहाल ये बैरिस्टर गौहर साहब की बात जो है वो उस तरह से मानी नहीं रखती। देखना ये होगा कि इमरान खान साहब इस मामले के ऊपर क्या रद्द-ए-अमल देते हैं, क्या वो इस एहतजाज को सपोर्ट करते हैं या वो भी समझते हैं कि नहीं जी ये तो उनका एक यानी कि अपने तौर पर एक ऑर्गेनिक किस्म का एहतजाज था और उसका पीटीआई से कोई लेना देना नहीं है। तो इमरान खान साहब का रिएक्शन ज़ाहिर है ज़्यादा मैटर करेगा। लेकिन इस सारे दौरे के ऊपर जो ज़ल्मे खलीलज़ाद का ट्वीट आया वो बड़ा मेरा ख्याल है कि पीटीआई के लोगों के लिए तो परेशान कुन है लेकिन बाकी लोगों के लिए हैरान कुन है। उसकी वजह यह कि ज़ल्मे खलीलज़ाद जो कि कंटिन्यूसली इमरान खान साहब की रिहाई के ऊपर बात करते रहे हैं, अपने ट्वीट्स में बार बार पाकिस्तान में डेमोक्रेसी की बहाली की बात करते रहे हैं और बार बार इस हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट को इवन टारगेट करते रहे हैं और ये कहते रहे हैं, बड़े खुले अल्फाज में ये कहते रहे हैं कि इमरान खान और इनकी पार्टी को पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का निशाना बनाया गया है और उनको बेगुनाह जेल में डाला गया है। और हर ट्वीट के बाद वो ये कहते रहे हैं कि पाकिस्तान का जो इस वक्त प्रॉब्लम चल रहा है, जो क्राइसिस है, उसका हल ये है कि इमरान खान को रिहा किया जाए और डेमोक्रेसी की तरफ चीज़ों को लेके जाया जाए। लेकिन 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 जो ही इधर हमने देखा कि कुछ चीज़ें बैकडोर मामलात हो रहे थे अमेरिका के साथ, तो इनके ट्वीट्स में एक तो काफ़ी तातुल भी आ गया इमरान खान से मुतल्लिक, इन्होंने बात भी उस तरह से करनी छोड़ दी और उसके साथ साथ अब काफ़ी दिनों के बाद उनका जो एक ट्वीट आया है तो उसमें उन्होंने जो बातें की हैं वो बड़ी दिलचस्प हैं, क्योंकि इस ट्वीट में वो एक तो आसिम मुनीर साहब के लिए अपना लबो लहजा भी कुछ तब्दील करते हुए नज़र आ रहे हैं और कह रहे हैं कि जी मिलिट्री लीडर आसिम मुनीर जो हैं वो आ रहे हैं अमेरिका के दौरे पर और इस दौरे में जो अहम निकात हैं उसकी वो बात कर रहे हैं कि जी जो दहशत गर्दी से मुतल्लिक उमूर हैं उस पर बात होगी, जो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान हालिया कशीदगी रही है उसके हवाले से उमूर ज़ेर बहस आएंगे। और फिर इसके साथ साथ वो ये भी कहते हैं कि वो ये एक हेल्प भी ऑफ़र करेंगे पाकिस्तान की तरफ से कि अगर अमेरिका और चाइना के दरमियान जो मामलात हैं उसमें पाकिस्तान कोई किरदार अदा कर सके। इसके साथ साथ वो कहते हैं कि जो पाकिस्तान की मादनियात हैं उसके हवाले से भी वो अमेरिका को इन्वेस्टमेंट के लिए कुछ अट्रैक्शन जो है वो वहाँ पे लेकर आएंगे। तो ये उनके दौरे के बुनियादी निकात होंगे। इसके साथ साथ वो ये कह रहे हैं कि जनाब अगर आप ये चाहते हैं कि आपका ये दौरा सक्सेसफुल हो और उससे बेहतर आपको रिजल्ट्स मिलें तो ये भी ज़रूरी है कि आप डॉक्टर शकील आफरीदी को रिहा करें। अब आप देखिए कि अचानक से उनकी जो डिमांड है वही बदल गई कि हाँ वो पहले हर ट्वीट में बात कर रहे थे कि जी इमरान खान को रिहा करें और अचानक से जब उनका दौरा बिल्कुल सर पे आ चुका है तो उनका लबो लहजा भी बदल गया, डिमांड्स भी बदल गई और उन्होंने कहा कि जी डॉक्टर शकील आफरीदी को रिहा करें, वो बड़ा ज़रूरी है उनका रिहा होना। डॉक्टर शकील आफरीदी वही शख्स है जिसने उसामा बिन लादेन को ट्रेस करके अमेरिका को हेल्प किया था और फिर बाद में आपने देखा कि जिस तरह से अमेरिकन सील्स ने एक ऑपरेशन करके वहाँ पे उसामा बिन लादेन का खात्मा किया था। तो इस सारे मामले के ऊपर जो है उन्हें अचानक से डॉक्टर शकील आफरीदी की याद आ गई जो कि इस वक्त हिरासत में हैं और कई दफ़ा इससे पहले भी अमेरिका की मुख्तलिफ जो गवर्नमेंट्स हैं वो पाकिस्तान से मुतालबा कर चुकी हैं कि उन्हें रिहा किया जाए, लेकिन फ़िलहाल तक तो पाकिस्तान ने उनको रिहा नहीं किया। लेकिन ये दिलचस्प बात है कि अचानक से ये मुतालबा उनका सामने आ गया। तो इससे यही बात दोबारा से समझ लें कि स्ट्रेंथन होती है जो हम आपको शुरू से कहते आ रहे हैं कि अमेरिका की तरफ देखना, डोनाल्ड ट्रंप की तरफ देखना या किसी भी और दोस्त मुल्क की तरफ देखना, ये सोचना कि वो इस सिलसिले में
کچھ ہیلپ کر سکتے ہیں اور عمران خان کی رہائی میں کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں، تو یہ صرف اسی صورت ہو سکتا تھا کہ اگر ان کے بھی مفادات اس سے جڑے ہوتے، اگر ان کے مفادات موجودہ حکومت پورے کر دے تو انہیں عمران خان کی رہائی سے کوئی سروکار نہیں ہوگا، اور اب ایسا ہی ہوتا نظر آ رہا ہے۔ اور یہ اب آپ کہہ لیں کہ عمران خان کی ایک بدقسمتی ہے کہ جہاں ان کے اپنے پارٹی کے لوگ کئی مرتبہ کمزور نکلے، جہاں عدالتیں بیچ میں سے اس طرح کے ججز سے بھر گئیں کہ جو بالکل اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹ بن گئے، اور جہاں لوگ عوام اس طریقے سے اتنی بڑی تعداد میں نہیں نکل سکے جو عمران خان ایکسپیکٹ کر رہے تھے، اور جہاں ان کو یہ کوئی اگر امید تھی کہ جی باہر کی دنیا جو ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہے اس کے اوپر کوئی قدم اٹھائیں گے، تو وہ بھی کوئی چیز نہیں ہو سکی۔ یہ خیر عمران خان تو اس کے اوپر اتنی امید نہیں رکھتے تھے، لیکن جو اوور آل پی ٹی آئی کا سپورٹر تھا اس کو کہیں نہ کہیں لگتا تھا کہ شاید کوئی بات بن جائے۔ لیکن میرا خیال ہے کہ اب ان کو کافی حد تک اندازہ ہو گیا اور ان کی آنکھیں کھل جانی چاہیے کہ اگر انہیں اپنے لیڈر کو رہا کروانا ہے تو انہیں اپنے زور بازو سے ہی رہا کروانا ہوگا۔ اگر آپ یہ سوچیں کہ جی مولانا فضل الرحمان مل جائیں گے تو کچھ ہو جائے گا، عدالت کچھ کھڑی ہو جائے گی تو کچھ ہو جائے گا، باہر سے کوئی ڈنڈا آ جائے گا تو کچھ ہو جائے گا، تو یہ سب باتیں اب ہوا ہو چکی ہیں، اور آپ کے پاس اب کوئی آپشن باقی نہیں بچا سوائے اس کے کہ اگر آپ خود اپنے زور بازو سے رہا کروا سکتے ہیں تو کروا کے دیکھ لیں۔ اس کے علاوہ کوئی آپشن فی الحال نظر نہیں آتا۔ دوسرا آپشن صرف ایک ہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ عمران خان خود سرنڈر کر دیں، خود کوئی ڈیل کر لیں، تو وہ بھی آپ تقریباً نہ ہی سمجھیں، تو یعنی کہ پھر یہ والا جو آپشن ہے یہ بھی ظاہر ہے قابل قبول نہیں ہے۔ تو بہرحال یہ جو ہے وہ اب میرا خیال ہے کافی صورتحال واضح ہو چکی ہے۔ میرا نہیں خیال ہے کہ اب جو بہت زیادہ اگر یہ کوئی بڑا احتجاج کر بھی لیتے ہیں تو اس سے کوئی امریکن گورنمنٹ کے اوپر کوئی پریشر آئے گا کہ ہاں جی اس بارے میں کچھ ہم نے سوچنا ہے۔ آواز وہاں پہ موجود ہے، ابھی 59 جو امریکی کانگریس مین تھے انہوں نے بھی خط لکھا تھا، تو کچھ ظاہر ہے اپنی طرف سے جو وہاں کے لوگ کوشش کرتے ہیں اس کا کچھ نہ کچھ وہ ٹویٹ کر دیا یا کسی نے کوئی وہ لیٹر لکھ دیا، اس پہ بات ہو جاتی ہے، لیکن اثر اس کا تب ہوتا اگر جو انتظامیہ ہے، جو حکومت ہے، ان کی حکومت اگر اس کے حوالے سے کوئی سٹیپ لیتی، کیونکہ جہاں سٹیپ لینا ہوتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے، آپ دیکھتے ہیں وہ سٹیپ لیتے ہیں اور پھر وہ اس کے اثرات جو ہیں وہ 2 گھنٹے میں بھی نظر آ جاتے ہیں۔ تو یہ اگر ٹرمپ انتظامیہ اس کے اوپر کوئی نہیں سوچتی، فیصلہ لینے کے حوالے سے کوئی دلچسپی نہیں لیتی اس معاملے میں، تو پھر باقی اگر یہ لوگ کرتے بھی ہیں اگر شور شرابہ، تو اس کا شاید اتنا زیادہ بوجھ ان حکومت کے لوگوں کو محسوس نہیں ہوگا۔ بہرحال جی عمران خان صاحب کی مشکلات میں اضافہ بڑھ چکا ہے، میں نے پہلے ہی کہا تھا ان کی ملاقاتوں پہ پابندیاں بھی آگے بڑھیں گی، ایسا ہی نظر آ رہا ہے، کیونکہ توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت جو کہ آج جیل میں ہونی تھی اڈیالہ جیل کے اندر، وہ سماعت پہلے سے حالانکہ ڈیٹ دی ہوئی تھی لیکن وہ اچانک سے ملتوی کر دی گئی ہے، اور ان کے وکلاء کو بتا دیا گیا ہے کل کوئی سماعت نہیں ہوگی۔ مطلب یہ کہ عمران خان صاحب سے جو ملاقات ہوتی ہے، جو ان کی گفتگو باہر آتی ہے، اس کو بند کرنے کا اگلا مرحلہ لگتا ہے کہ شروع ہونے جا رہا ہے، تو توشہ خانہ کی سماعت نہیں ہوگی۔ البتہ القادر ٹرسٹ کیس جو کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں سزا معطلی سے متعلق ہے، اس کی بھی ڈیٹ دے دی گئی تھی 11 جون کی، تو وہاں پہ بھی آج سماعت ہونی ہے، لیکن اس سے متعلق بھی کوئی خیر کی خبر نہیں ہے۔ آپ کو یاد ہوگا پچھلی سماعت پہ نیب نے یہ کہا تھا کہ جی ہمیں نیب پروسیکیوٹر جو ہے اس کی تعیناتی کے لیے وقت چاہیے، تو انہیں 1 ہفتے کا وقت دے دیا گیا تھا، لیکن اب 1 ہفتے کے بعد بھی کوئی فی الحال خبر نہیں ہے کہ کوئی پروسیکیوٹر تعینات کر دیا گیا ہے۔ تو ممکن یہ ہے کہ وہ کل آئیں گے اور آ کے کہیں گے کہ جی ہم عید کی چھٹیوں کی وجہ سے کوئی پروسیکیوٹر تعینات نہیں کر سکے، لہٰذا ہمیں مزید وقت دے دیں، اور مزید وقت دے دیا جائے گا، یا میکسیمم یہ ہوگا کہ پروسیکیوٹر اگر آئے گا بھی تو کوئی تاخیری اور حربے آزما کر اس کو ڈیلے کروا دیا جائے گا۔ تو کیس کی سماعت تو شاید ہو جائے، لیکن اس میں کوئی اگر آپ یہ کہیں کہ کارروائی ہوگی، کوئی بات آگے بڑھے گی، تو وہ ہوتی نظر نہیں آ رہی، تو اس طرف سے بھی سرخ جھنڈی ہی نظر آ رہی ہے۔ باقی جو عمران خان صاحب کی گفتگو ہے وہ ظاہر ہے اب جب بھی اگلا یعنی آپ کہہ لیں کہ اگر GHQ کیس کی بھی سماعت نہیں ہوتی، جو کہ مجھے اب یہی لگ رہا ہے کہ نہیں ہوگی، تو پھر اس کے بعد اگلے منگل تک بات چلی جائے گی، اور اس میں بھی جو مین کی لوگ ہیں، علیمہ خان صاحبہ ہوں، سلمان اکرم راجہ صاحب ہوں، ان لوگوں کی گفتگو نہیں کروائی جاتی، عمران خان صاحب سے ملاقات بھی نہیں کروائی جاتی،
تو بس خانہ پوری کے لیے اسی طرح سے کوئی ایک آدھ ملاقات کروا دی جائے تاکہ ایک ہائپ نہ بنے اور عمران خان صاحب کی جو خیریت ہے اس سے متعلق جو ایک خبر ہے وہ بھی باہر آ سکے. اس سے زیادہ ان کا پیغام جو ہے وہ روکنے کی کوشش کی جا سکتی ہے. اگر آگے فردر وہ احتجاج کی ڈیٹ دینے کی طرف جاتے ہیں تو شاید اس کو بھی ایون بند کر دیا جائے. مجھے تو بظاہر یہی نظر آ رہا ہے. اب آ جاتے ہیں جی کہ کیا کچھ ہوتا رہا ہے بجٹ میں. بجٹ کو میں سمپلیفائی اگر آپ کے لیے کر دوں تو جی آپ کے لیے جو چھوٹی گاڑیاں ہیں وہ مہنگی ہو چکی ہیں, ان پہ ٹیکس زیادہ ہو گیا ہے, ڈیوٹی زیادہ ہو گئی ہے. پیٹرول اور ڈیزل آپ کے لیے مہنگا ہو چکا ہے. اگر آپ کارڈ سے پیمنٹ کرتے ہیں تو آپ کو پھر بھی 2-3 روپے کا ریلیف مل جائے گا. اگر کیش پہ لیں گے تو اور آپ کو زیادہ مہنگا پڑے گا. پیٹرول اور ڈیزل مہنگا کرنے کا مطلب یہ ہے کہ پھر آگے ہر چیز مہنگی ہوگی. یاد رکھیے کہ جب پیٹرول مہنگا ہوتا ہے تو اس کے بعد پھر اس کا اثر جو ہے آگے تمام چیزوں پہ ہوتا ہے, کیونکہ ظاہر ہے ہر چیز نے پیٹرول استعمال کر کے ہی مختلف دکانوں, منڈیوں, کاروباری مراکز تک پہنچنا ہوتا ہے, تو اس کا اثر تو ہمیں نظر آتا ہی ہے. باقی انہوں نے یہ ضرور کیا ہے کہ پیٹرول کے اندر کچھ مزید اضافی ٹیکسز بھی لگا دیے ہیں لیوی کی صورت میں, اور اس کے ساتھ ساتھ نان فائلرز پر سختیاں کی جا رہی ہیں. وہ میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ ان کے لیے تمام جو باہر جانے کے راستے ہیں, اکاؤنٹ ہولڈنگ ہے, یہ وہ سب چیزوں پہ مشکلات آ جائیں گی. سولر جو ہے وہ مزید مہنگا ہو گیا کیونکہ سولر کے اوپر مزید ڈیوٹی عائد کر دی گئی ہے. تو جو اگر آپ مہنگائی میں بجلی کے بلوں سے بچنے کی کوشش میں سولر کی طرف جاتے تھے تو وہ والا معاملہ بھی اب انہوں نے مہنگا کر کے آپ کو وہ راستہ بھی بند کرنے کی کوشش کی ہے. اس کے علاوہ جو ای کامرس ہے آپ کی, جو آن لائن بزنس کرتے ہیں لوگ, اس کے اوپر بھی مزید ٹیکسز اور ڈیوٹیز عائد کر دی ہیں, جس کی وجہ سے وہاں پہ بھی اب آپ کو ٹھیک ٹھاک قسم کا پیمنٹ جو ہے وہ کرنی پڑے گی. جو کچھ بہتر چیزیں ہیں وہ کیا ہیں کہ تنخواہ دار طبقے پر معمولی ٹیکس ریلیف ملا ہے, کہ جو پہلے ان کی شرح تھی ٹیکس کی وہ تھوڑی کم ہو گئی ہے. پراپرٹی کے کام والوں کو بہرحال تھوڑا ریلیف ملا ہے, ان کے لیے آسانیاں پیدا ہوئی ہیں. تو یہ 2-3 بظاہر چیزیں نظر آ رہی ہے. باقی 10% جو ہے وہ تنخواہوں میں اضافہ ہو جائے گا سرکاری ملازمین کے, وہ ایک ہے. باقی اس کے علاوہ کوئی خاص اتنی اس میں ایسی چیز نہیں ہے جو کہ کوئی بڑی خوش آئند قرار دی جا سکے. اب آ جاتے ہیں جی سہیل وڑائی صاحب اور فضا علی کی چپکلش کی طرف. تو آپ نے دیکھا عید شو کے اوپر اس میں آپس میں ان کی کچھ نوک جھوک ہوئی. سوال یہ پوچھا گیا فضا علی سے کہ اگر سہیل وڑائی صاحب صحافی نہ ہوتے تو کیا ہوتے, تو انہوں نے کہا کہ جی میں معذرت کے ساتھ اگر برا لگے لیکن میرا خیال ہے کہ اگر یہ صحافی نہ ہوتے تو شاید یہ کسی باہر کے ملک میں ریسٹورینٹ میں یا کہیں ہوٹل وغیرہ میں ٹوائلٹ کلینر ہوتے, کوئی واش روم صاف کرنے والے ہوتے. کیونکہ یہ وجہ پوچھی گئی جب اس کے اوپر تو انہوں نے کہا کہ جی کیونکہ یہ مختلف جو خواتین اداکاروں یا اور جو ایسی سیلیبریٹیز ہوتی ہیں ان کے گھر میں جاتے ہیں تو ان کے واش رومز میں ضرور جاتے ہیں, تو وہاں ان کی کافی دلچسپی لگتی ہے. تو انہوں نے اس طریقے سے اس کے اوپر جو ہے وہ گفتگو کی. اب ظاہر اگر کوئی سنجیدہ بزرگ آدمی ہو اور اس کے لیے آپ ذرا اس طرح کیجول سی اور اس طرح بات کریں تو ظاہر ہے کہ اس کو نامناسب ہی سمجھا جاتا ہے. لیکن یہاں پر ایک تو یہ کہ سہیل وڑائی صاحب خود کتنی لبرٹی لیتے رہے ہیں. وہ اگر سابق وزیر اعظم عمران خان کو ڈونکی راجا کہہ سکتے ہیں تو پھر ان کو کوئی ٹوائلٹ کلینر کیوں نہیں کہہ سکتا, یہ اپنی جگہ سوال ہے. اسی طرح سے انہوں نے صرف انہی کو نہیں اور بھی بہت سے سیاستدانوں کو بہت مختلف القاب سے نوازا ہے اور کیا کیا بات وہ کرتے رہے ہیں. تو اس کے اوپر بھی لوگ پھر سوال اٹھاتے ہیں کہ جی اپنے معاملے میں پھر سینسٹیو نہیں ہونا چاہیے. اگرچہ انہوں نے فضا علی کی اس کانورسیشن کے اوپر ایک ٹویٹ میں لکھا کہ میں تو ٹوائلٹ کلینر سے بھی گیا گزرا ہوں اور میں تو اپنے آپ کو گلیوں کا روڑا کوڑا سمجھتا ہوں, جیسے میاں محمد بخش صاحب کا کلام ہے, تو مجھے اس سے نہیں فرق پڑتا, میں تو اپنے آپ کو کچھ سمجھتا ہی نہیں ہوں. تو انہوں نے یوں کر کے اپنی طرف سے ایک اس کے اوپر رد عمل دیا. اب سوال یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ کہ جو لوگ یہ اعتراض کر رہے ہیں کہ جی انہیں کچھ نیچا دکھایا گیا ہے, تو بھائی پہلی بات تو یہ کہ اگر کوئی محنت مزدوری کرتا ہے, چاہے وہ ٹوائلٹ صاف کرتا ہے, چاہے وہ سڑک صاف کرتا ہے, خاک روب ہے, اگر وہ محنت کر کے کما رہا ہے تو اس میں کوئی کام چھوٹا بڑا تو نہیں ہوتا. تو اگر وہ خود یہ بات سمجھتے ہیں تو پھر اس میں کسی کو بھی برا نہیں لگنا چاہیے جو لوگ برا مان رہے ہیں کہ بھئی انہیں کچھ یعنی کہ لو فیل کروایا گیا ہے. تو دوسری بات یہ کہ اگر اس کو ہم یہ سمجھ بھی لیں کہ چونکہ معاشرے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ چلو بھئی کوئی ایسے ہی یہ بیچارہ بندہ ہے جس کا کوئی اتنا سٹیٹس نہیں ہے, تو اس کے باوجود بھی پھر سوال وہی آ جاتا ہے کہ پھر یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ
وہ خود یہاں تک بات کیوں پہنچ رہی ہے، اور وہ اس اسٹیٹس کو اگر اپنے لیے خود خراب کر چکے ہیں یا ان کے اوپر اس طرح سے لوگ بات کر رہے ہیں، تو اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ آپ خود بھی بہت ساری چیزوں کے اوپر بڑی لیوریج لے چکے ہیں اور بڑا لوگوں کے کھلے عام بہت ساری باتیں آپ کہہ چکے ہیں. تو یہ جو ہے ایک ڈسکشن اس وقت سوشل میڈیا پر چل رہی ہے، اور کچھ لوگ فضالی کو اس میں قصوروار ٹھہرا رہے ہیں کہ انہیں ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا، اور کچھ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ سہیل وڑائی صاحب کے ساتھ اچھا ہوا، ٹھیک ہے، اچھی ان کو جگت لگائی ہے فضالی نے، تو وغیرہ وغیرہ. تو یہ ساری چیز وقت صورتحال ہے جس کے اوپر کافی گرما گرم بحث چل رہی ہے. لیکن بات وہی ہے کہ اصل میں پولرائزیشن بھی اتنی زیادہ ہے، اور جو لوگ اس وقت ظلم اور جبر کے خلاف آواز اٹھانے کے بجائے اس حکومت کے لیے سہولت کاری کرتے نظر آئیں یا اس کی سپورٹ میں نظر آئیں، چاہے وہ جینونلی نظر آ رہے ہوں، چاہے وہ کسی ایجنڈے کے تحت ہوں، لوگ ان کو ناپسند کرتے ہیں اور ان سے اپنی ایک ناراضگی کا اظہار کرتے ہیں. تو آپ اندازہ لگا لیں کہ اس رجیم سے لوگوں کو اتنی نفرت ہے کہ جو ان کے قریب بھی لوگ سمجھے جاتے ہیں، لوگ ان کے لیے بھی نفرت کا اظہار کرتے ہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.